मुसलमानों न संभलोगे तो मिट जाओगे, मुसलमानों न संभलोगे तो मिट जाओगे, तुम्हारी दास्तां तक भी ना रहेगी दास्तानों में। अब मैं इसके बाद आप हजरात के सामने दूसरे नाते खां को लाना चाहता हूँ, जिससे मुराद मेरी मुराद बानो सल्लमहा है, वो आए और अपनी नात पढ़े। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم ہندو کے ہندو ہمارا ہے دوستو، ہم ہندو کے ہندو ہمارا ہے دوستو، اے ہندو ہمیں جان سے پیارا ہے دوستو، اے ہندو ہمیں جان سے پیارا ہے دوستو، ہم اس کے لیے خون کی ندیاں بہا دیں گے، ہم اس کے لیے خون کی ندیاں بہا دیں گے، ہم اس کے لیے جان کی بازی لگا دیں گے، ہم اس کے لیے جان کی بازی لگا دیں گے، ہم ہند کے ہند ہمارا ہے دوستو، اے ہندو ہمیں جان سے پیارا ہے دوستو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب میں اس کے بعد ایک دوسرے طالب علم کو آپ کے روبرو کرانا چاہتا ہوں، جس سے میری مراد نغمہ سلمہ ہے، وہ آئیں اور اپنی نعت پڑھیں۔